अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं रिजवान अहमद। आप सब लोग कैसे हैं जी? उम्मीद करता हूं आपका दिन अच्छा चल रहा होगा। डियर स्टूडेंट्स, आपको पता है कि हम टेंसेस के ऊपर काम कर रहे हैं और प्रीवियस लेक्चर में हमने जो है वो पास्ट कंटिन्यूस टेंस के ऊपर काम किया था। और मैंने आपको कहा था कि आपने ये रिकॉर्डिंग दोबारा जाके देखनी है, क्योंकि कल जो आपका मैंने क्लास में टेस्ट लिया था उसमें आपकी बड़ी मिस्टेक्स आई थी। तो अगर आपने अभी तक उसको नहीं देखा तो आज शाम ने जो है वो आपने उसको जो रिकॉर्डिंग है उसको ज़रूर देखना है। आज हम काम करने जा रहे हैं पास्ट परफेक्ट के अंदर। पास्ट परफेक्ट टेंस जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। यूजुअली मैं क्या करता हूं कि मैं पहले उसकी फॉर्मेशन बताता हूं, उसके बाद उसके रूल्स बताता हूं, फिर हमारा टेस्ट होता है। लेकिन आज मैं आपको पहले रूल्स बताऊंगा, फिर उसकी फॉर्मेशन बताऊंगा, ताकि आप इसको अच्छी तरह से इस कॉन्सेप्ट को समझ सकें। देखें, पास्ट परफेक्ट टेंस जो है ये समझना जरूरी है, क्योंकि ज्यादातर चीजें जो है वो इसके अंदर लिखी जाती हैं। इसका जो रूल नंबर 1 है वो ये है कि इट इज यूज्ड फॉर एन एक्शन happened in the past before, ये याद रखें, before some other action occurred in the past as well। इसका मतलब क्या है कि पास्ट परफेक्ट टेंस जो है ये बेसिकली इसके अंदर दो एक्शंस इस्तेमाल होते हैं एक सेंटेंस के अंदर, और जो एक्शन पहले होता है उन दोनों एक्शंस में से वो हम पास्ट परफेक्ट में लिखते हैं, और जो बाद में एक्शन होता है वो हम पास्ट इंडेफिनिट में लिखते हैं। अब देखो ना, जैसे अब एक तरफ है हमारे पास बेटा पास्ट सिंपल टेंस जो हमने पहले पढ़ लिया, और दूसरी तरफ है हमारे पास पास्ट परफेक्ट। पास्ट सिंपल हमें क्या बताता है कि जो एक्शन जो है माजी में हुआ। एग्जाम्पल जैसे मैंने कहा कि आई प्लेड फुटबॉल यस्टरडे, मैंने कल फुटबॉल खेला। अब पास्ट परफेक्ट में हम फिर क्या लिखेंगे, कैसे लिखेंगे? अब इसमें देखें एक ही एक्शन हो रहा है, ठीक है, और ये माजी में हुआ है, और पास्ट परफेक्ट के अंदर भी माजी के अंदर ऐसा एक्शन होता है जो कंप्लीट हो चुका होता है। पास्ट सिंपल और पास्ट बेसिक डिफरेंस क्या है कि पास्ट परफेक्ट हम उस सेंटेंस के अंदर इस्तेमाल करते हैं जिसमें माजी के अंदर एक एक्शन होता है, और उस एक्शन से जो है वो उसके बाद एक और एक्शन भी होता है। तो पहले वाला जो माजी के अंदर एक्शन हुआ वो पास्ट परफेक्ट में आएगा, और जो बाद में एक्शन हुआ वो किस में आएगा? वो आएगा पास्ट इंडेफिनिट के अंदर। इस तरह इस देखें, मैं कहूं मैं लाहौर आने से पहले फुटबॉल खेल चुका था। अब ये देखिए, ये हमारे पास सेंटेंस है। अच्छा जी, वीडियो का क्या इशू आ रहा है जी? जरा देखें, वीडियो का कोई इशू आ रहा है जी? अच्छा जी, बेटा अब आपको वीडियो का कोई इशू नहीं आएगा। अब हमारे पास ये एक सेंटेंस है, मैं लाहौर आने से पहले फुटबॉल खेल चुका था। अब इसके अंदर दो एक्शन है, फुटबॉल का खेलना और लाहौर आना। और ये दोनों एक्शन देखें किस में हुआ? पास्ट में हुआ। लाहौर आने से पहले, इसका मतलब अब लाहौर आ चुके हैं, ये काम माजी में हो चुका है। फुटबॉल खेल चुका था, माजी में हो चुका है। तो अब देखें, लाहौर आने से पहले मैं फुटबॉल खेल चुका था, तो पहले कौन सा काम हुआ है? फुटबॉल खेलने का। बाद में कौन सा काम हुआ है? लाहौर आने का। तो जो पहले काम हुआ होता है इन दोनों कामों में से वो हम पास्ट परफेक्ट में लिखते हैं, और दूसरा जो काम होता है वो हम पास्ट इंडेफिनिट के अंदर लिखते हैं। तो ये हमारा जो है वो पास्ट परफेक्ट के अंदर आएगा, और ये हमारा जो है वो पास्ट इंडेफिनिट के अंदर आएगा। तो इसकी हम ट्रांसलेशन कैसे करेंगे कि आई हैड प्लेड फुटबॉल before I came to Lahore। देख रहे हैं, पास्ट परफेक्ट
اور پاسٹ انڈیفینٹ میں کیا فرق ہوتا ہے. پاسٹ پرفیکٹ ہمیشہ جملے کے اندر جو ایک ایسا ایکشن جو ماضی میں ہوا کسی اور ایکشن کے ہونے سے پہلے، تو جو کام پہلے ہوتا ہے اس کو ہم پاسٹ پرفیکٹ میں لکھتے ہیں، جو کام بعد میں ہوتا ہے اسے ہم پاسٹ کے اندر لکھتے ہیں. اسی طرح دیکھیں میں کہوں I had never seen such a scenery before I went to سوات. سوات جانے سے پہلے میں نے، یا پھر آپ وینٹ کی جگہ یہاں پر وزٹڈ چلے کر لیں، سوات وزٹ کرنے سے پہلے میں نے کبھی اتنے خوبصورت مناظر نہیں دیکھے تھے. تو اب یہ دیکھیں مناظر کو دیکھنا اس سے پہلے کیا کام ہوا؟ سوات جانے سے پہلے. تو یہ جو کام پہلے ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم لکھیں گے کیونکہ آپ نے جو ہے منظر پہلے دیکھے ہیں نا، تو یہ ہمارا آ گیا پاسٹ پرفیکٹ کے اندر، اور دوسرا ایکشن ہمارا آ گیا پاسٹ انڈیفینٹ کے اندر. اسی طرح دیکھیں میں ایک اور سینٹنس لکھوں آپ کے سامنے. I had enough money before I lost my wallet. یا اس کو ہم ایسے بھی کریں، I had spent enough money یا a lot of before I lost my wallet. اب یہ دونوں ایکشن، والٹ کا گم ہونا اور پیسے کا خرچ ہونا، یہ دونوں کب ہوئے ہیں؟ ماضی کے اندر ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، تو ایک ایسا ایکشن جو ماضی میں ہوتا ہے کسی اور ایکشن کے ہونے سے پہلے، تو بعد میں کون سا؟ بیفور. پرس گم ہونے سے پہلے کیا کیا؟ بہت سارے پیسے خرچے. تو جو ایکشن پہلے ہوتا ہے اس کو ہم پاسٹ پرفیکٹ میں لکھتے ہیں، اور جو ایکشن بعد میں ہوتا ہے اسے ہم پاسٹ انڈیفینٹ کے اندر لکھتے ہیں. ٹھیک ہے میرا بیٹا، سمجھ آ گئی؟ اسی طرح دیکھیں میں ایک اور آپ کو اگزامپل یہاں پر لکھ کے دوں. میں کہوں she had never been to Oprah before last night. پچھلی رات سے پہلے وہ کبھی بھی اوپرا نہیں گئی تھی. تو اس میں دیکھیں ایک یہ ایکشن ہو رہا ہے اور دوسرا اس کے ساتھ جوڑا پچھلی رات. تو پہلے نمبر پر کیا ایکشن ہو رہا ہے؟ ٹھیک ہے، اور اس کے بعد پھر جب آپ نے، میرا بیٹا جو ہے وہ اس چیز کو سمجھنا ہے کہ جو ایکشن پہلے ہوتا ہے وہ اسے ہم کہتے ہیں کہ اب وہ پہلے کبھی نہیں گئی تھی نا، تو اس کے بعد کبھی نہ جانے کا ایکشن پہلے ہوا ہے، پچھلی رات بعد میں ہوئی. تو جو ایکشن پہلے ہوتا ہے اسے ہم کیا کہتے ہیں کہ وہ ہم لکھیں گے اپنا پاسٹ پرفیکٹ میں. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ایکشن ہوتا ہے اسے ہم کس میں لکھتے ہیں؟ پاسٹ انڈیفینٹ کے اندر. جی بیٹا، اور بھی آ سکتا ہے، آفٹر بھی آ سکتا ہے، کسی بھی طرح کا ورڈ آ سکتا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ اس کا رول نمبر جو ہے وہ 1 ہے جو میں نے آپ کو بتا دیا. اس کی میں نے آپ کو 3-4 ایگزامپل کروائی تاکہ آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے کہ پہلا رول اس کا کیا ہے کہ اٹ از یوز فار این ایکشن ہیپنڈ ان دا پاسٹ بفور سم ادر ایکشن اکرڈ ان دا پاسٹ. ایسا کام جو ماضی کے اندر کسی اور کام کے ہونے سے پہلے ہوا ہو، اس کام کو ہم ہمیشہ جو ہے وہ پاسٹ پرفیکٹ میں لکھتے ہیں. وانیہ کہہ رہی ہیں کہ کنفیوز ہوں. کیوں بیٹا، کیوں کنفیوز ہیں؟ چلے ابھی میں دوسرا رول اتنی دیر لکھوں پھر ہم دیکھتے ہیں. رول نمبر جو 2 ہے وہ ہمیں بتاتا ہے کہ اٹ از یوزڈ فار این ایکشن occurred in the past
and continued up to the moment when another action happened in the past. یہ رول کیا ہے کہ دیکھیں پاسٹ پرفیکٹ اس وقت بھی، جی بیٹا میں اور بھی ہمارا آپ کو اگزامپل دیتا ہوں، ابھی یہ رول سمجھیں آپ کو ساری سمجھ آ جائے گی. ایک اور طریقہ یہ ہے کہ پاسٹ پرفیکٹ ہم اس وقت بھی استعمال کرتے ہیں کہ ماضی کے اندر ایک ایکشن ہو اور وہ پھر ماضی کے اندر ایکشن آگے جاری رہے، اس وقت تک جاری رہے حتیٰ کہ ماضی کے اندر ہی ایک اور ایکشن رونما ہو جائے. پہلے ہم نے دیکھا اس رول کے اندر کہ ماضی کے اندر ایک ایکشن ہوتا ہے کمپلیٹ، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ایک اور ایکشن ہوتا ہے. دوسرے نمبر پہ ہم پڑھ رہے ہیں کہ اگر ماضی کے اندر ایک ایکشن ہو اور وہ جاری رہے حتیٰ کہ اس وقت ساتھ جو ہے وہ ایک اور ایکشن بھی رونما ہو جائے، تو چاہے کنٹینیوس بھی چل رہا ہے ماضی کے اندر ایک ایکشن، اس میں بھی پھر ہم جو ہے وہ پاسٹ پرفیکٹ ٹینس سے استعمال کر سکتے ہیں حتیٰ کہ اس کے ساتھ ایک اور ایکشن بھی لکھا جائے. اگزامپل کے طور پر دیکھیں، میں کہوں we had that car for 10 years before it broke down. ایک اور اس کے ساتھ سینٹینس لکھتا ہوں، they felt bad about selling the house because they had owned it for more than 40 years یا فار مینی ایئرس بھی آ سکتا ہے. دوسرا رول غور کریں، دوسرا رول یہ کیا ہے کہ اٹ از یوز فار این ایکشن اکرڈ ان دا پاسٹ اینڈ کنٹینیوڈ اپ ٹو دا مومنٹ وین اندر ایکشن ہیپن ان دا پاسٹ. ایسا ایکشن جو ماضی میں شروع ہوا اور وہ چلتا رہا، ہوتا رہا حتیٰ کہ پھر اس کی جگہ ایک اور ایکشن جو ہے وہ ہو گیا جس نے اسے بریک کر دیا. تو اس صورتحال میں بھی ہم پاسٹ پرفیکٹ ٹینس جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں، جیسے کہ we had that car for 10 years. اس کا مطلب ہے کہ یہ گاڑی آپ نے کب خریدی؟ ماضی میں، اور وہ پھر ماضی میں 10 سال تک وہ گاڑی جو ہے وہ آپ کے پاس رہی. we had that car for 10 years before it broke down. حتیٰ کہ جب تک کہ یہ گاڑی ٹوٹ نہیں گئی، جب تک کہ یہ گاڑی خراب نہیں ہو گئی. تو اب گاڑی خراب کب ہوئی؟ ماضی میں، اور اس سے پہلے ایک ایکشن 10 سال پہلے شروع ہوا اور وہ 10 سال تک چلتا رہا. سمجھ آ رہی؟ تو پھر یہ کیا ہوا کہ ایک اور ایکشن رونما ہو گیا، گاڑی کا خراب ہو جانا. اسی طرح they felt bad about selling the house because they had owned it for more than 40 years. 40 سال پہلے انہوں نے گھر بنایا اور پھر وہ گھر ان کے پاس ہی رہا 40 سال تک، حتیٰ کہ انہیں جو ہے وہ گھر بیچنا پڑا. انہوں نے گھر بیچ دیا. تو گھر بیچنے سے پہلے 40 سال پہلے ایک ایکشن ہوا گھر ان کا بنانے کا، جو پھر آگے جو ہے وہ 40 سال تک ان کی پوزیشن میں رہا، اور پھر 40 سال بعد ایک ایکشن ہوا کہ انہوں نے اپنے گھر کو بیچ دیا. تو 2 ایکشن ہو رہے ہیں نا. تو اگر ماضی کے اندر کوئی ایکشن سٹارٹ ہو اور وہ کنٹینیو رہے اپ ٹو دا پوائنٹ دیٹ اندر ایکشن ہیپنڈ ان دا پاسٹ، تو ایک میرا بیٹا یہ بھی طریقہ ہوتا ہے پاسٹ پرفیکٹ ٹینس کو استعمال کرنے کا. ٹھیک ہے؟ چلیں اس کا میں آپ کو آگے بتاتا ہوں. رول نمبر 3. رول نمبر 3 یہ ہے کہ اٹ از یوزڈ ان دی if
clause of conditionals टाइप 3। कंडीशनल सेंटेंसेस की जो टाइप 3 है उसके अंदर जो हम इफ क्लॉज, एग्जाम्पल, इफ आई हैड gone to Lahore, comma, I would have met him। ये कंडीशनल की टाइप 3 है जिसके अंदर जो मेन क्लॉज है उसके अंदर हम वुड हैव और प्लस जो है वो वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। तो इसकी जो इफ क्लॉज होती है, जैसे ये देखें, जो क्लॉज जो हिस्सा इफ से स्टार्ट हो रहा है वो भी हमेशा जो है वो पास्ट परफेक्ट के अंदर आना चाहिए। तो अगर आप देखें कि मेन क्लॉज जो है वो हमारी उसके अंदर वुड है वो वर्ब की थर्ड फॉर्म है और ये कंडीशनल है, तो आपको पता चल जाएगा कि इसकी मैंने इफ क्लॉज के अंदर पास्ट परफेक्ट टेंस जो है वो इस्तेमाल करना है। ठीक है, अब इसके अंदर मैं आपको एक और बात बता दूं। देखें बेटा, पास्ट सिंपल टेंस जो है ये माजी के अंदर कोई स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ टाइम जो है उसके साथ आता है, जबकि पास्ट परफेक्ट जो है ये स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ टाइम नहीं बल्कि इट इज लिंक्ड विद अनदर एक्शन इन द पास्ट। ये जुमले के अंदर माजी में जो इसके साथ एक और काम हुआ है ये हमेशा उस एक्शन के साथ जुड़ा होता है, ये टाइम के साथ जुड़ा नहीं होता। देखें, मैं अगर आपको एक एग्जांपल करवाऊं, देखें, मैं कहूं शी नेवर सॉ अ बियर बिफोर शी मूव्ड टू अलास्का। अलास्का मूव करने से पहले उसने कभी रीच नहीं देखा था। अब ये देखें, ये माजी के अंदर दो काम हुए, एक उसका बियर को कभी ना देखना और उसका अलास्का में जाना। अब इसमें देखें दो एक्शन है और इसमें कोई भी पॉइंट ऑफ टाइम नहीं है, बल्कि इसके अंदर माजी के अंदर एक एक्शन जुड़ा हुआ है, एक ये एक्शन और दूसरा जो है उसके साथ ये एक्शन। तो इस सूरत हाल में हमें क्या करना चाहिए कि ये फिर ग्रामेटिकली सेंटेंस हमारा रॉन्ग होगा, तो फिर हमने अपना पास्ट परफेक्ट टेंस इस्तेमाल करना। जब माजी के अंदर दो एक्शन होते हैं तो फिर हमें उसमें एक एक्शन जो पहले होता है उसको हमने हमेशा पास्ट परफेक्ट में, तो फिर ये क्या हो जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा, शी हैड नेवर सीन अ बियर बिफोर, हैड के साथ आगे वर्ब की जो है वो थर्ड फॉर्म। तो ये ग्रामेटिकली सेंटेंस हमारा ऐसे लिखा जाएगा। अगर इसके अंदर हम कोई स्पेसिफिक पीरियड लगा दें, टाइम लगा दें, तो उसमें फिर हम जो है वो पास्ट इंडेफिनिट अपना इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि शी नेवर सॉ अ बियर अंटिल 1913, 1913 से पहले। तो अब यहां पे देखें ये कोई स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम आ गया, वो भी माजी में कि उसने ये एक्सपीरियंस किया या नहीं किया। जब स्पेसिफिक या पीरियड ऑफ टाइम का जिक्र आ जाए तो उसमें फिर हम इंडेफिनिट इस्तेमाल करते हैं। जब दो एक्शंस आपस में मिल जाएं तो उसमें फिर हम पास्ट परफेक्ट टेंस से इस्तेमाल करते हैं। ठीक है जी, ये मेरा बेटा तीन जो है वो बेसिक रूल्स पास्ट परफेक्ट के ये मैंने आपको बताए हैं। अब जल्दी से मैं इसकी जो है वो आपको फॉर्मेशन बता दूं कि इसको हम फॉर्म कैसे करते हैं। इसमें हम क्या करते हैं कि हैड और उसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। अब ये हैड किसके साथ आएगा,
یہ سارے پرسنس کے ساتھ آئے گا. آئی کے ساتھ, وہی کے ساتھ, یو کے ساتھ, ہی کے ساتھ, شی کے ساتھ, اٹ کے ساتھ, دے کے ساتھ. ٹھیک ہے جی. اب اگر آپ نے اس کا پوزیٹو سینٹینس بنانا ہے تو ہمیں پتا ہے کہ کیا کریں گے. سب سے پہلے ہم سبجیکٹ لکھیں گے, اس کے بعد ہیڈ لکھیں گے, اس کے بعد ورب کی تھرڈ فارم لکھیں گے, اور اس کے بعد ہم اپنا آبجیکٹ لکھ دیں گے. اگر آپ نے اس کو نیگیٹو بنانا ہے تو ہم سب سے پہلے سبجیکٹ لکھیں گے, اس کے بعد ہیڈ لکھیں گے, اس کے بعد لکھیں گے, اس کے بعد ورب کی تھرڈ فارم لکھیں گے, آبجیکٹ لکھ دیں گے. اگر آپ نے اس کو انٹروگیٹو بنانا ہے تو ہم کیا کریں گے کہ ہیڈ جملے میں سب سے پہلے آ جائے گا, اس کے بعد ہمارا سبجیکٹ آ جائے گا, اس کے بعد ہماری ورب کی تھرڈ فارم آ جائے گی, اس کے بعد ہمارا آبجیکٹ آ جائے گا, اور اینڈ پہ ہمارا کوسچن مارک. اگر آپ نے اس کو انٹروگیٹو پلس نیگیٹو بنانا ہے تو اس میں ہم کیا کریں گے کہ جملے میں سب سے پہلے ہیڈ آ جائے گا, اس کے بعد سبجیکٹ آ جائے گا, اس کے بعد ناٹ آ جائے گا, اس کے بعد ورب کی تھرڈ فارم آ جائے گی, اس کے بعد آبجیکٹ آ جائے گا, اور اس کے بعد کوسچن مارک آ جائے گا. لے میرا بیٹا, یہ اس کی فارمیشن ہے کہ یہ ٹینس جو ہے وہ کیسے لکھا جا سکتا. جی, اگر آپ کو کوئی کوسچن ہے تو مجھ سے کوسچن پوچھ لیں, اگر آپ کوئی کنفیوژن ہے تو. میرے خیال ٹھیک ہے, شاباش. حمزہ شاباش, بالکل ٹھیک ہے بیٹا آپ کا. صبا آپ کا بھی سینٹینس ٹھیک ہے, بریرہ آپ کا بھی سینٹینس ٹھیک ہے, عبداللہ آپ کا بھی ٹھیک ہے. زبردست ہے جی, ماشاءاللہ سب بچوں کو سمجھ آ گئی ہے. چلیں آج ہم اپنا لیکچر آج یہاں پر وائنڈ اپ کرتے ہیں. انشاءاللہ کل نئے لیکچر کے ساتھ آپ کے سامنے آؤں گا. تب تک اپنا خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں. لیکچر کے بعد اپنا سب بچے فیڈ بیک ضرور دیں, اور جنہوں نے ابھی فالو نہیں کیا وہ میری پکچر کلک کرے, فالو کرے. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.